नासिर साहब मुझे काफ़ी पिलवाइए, फाखरा मेरी बेहोशी शायद तवील रही है। हाँ अली, तुम 60 घंटे के बाद होश में आए हो, फाखरा ने कहा। ओह तब तो तहजीब की तदफीन वाकई ज़रूरी होगी। बहरहाल ये होना था, मैंने कहा, और सब लोग सिसक पड़े। नहीं दोस्तों, खुद को संभालो। शायद आप लोगों को मेरी बात पर यकीन ना आए, जो कुछ हो रहा था मुझे शुरू ही से मसनूई सा लग रहा था। आप लोग यकीन करेंगे, मैंने 12 सोचा कि ये सब कुछ मेरे लिए नहीं है। ये कैसे मुमकिन था? लातादाद फ़लस्तीनी बाशिंदे अपनी ज़िंदगी की बका की जिद्दोजहद में मसरूफ़ हैं। इसराइली वैशी उनके कैंपों में बमबारी करते हैं, उनके दिलों में खुशियों की तमाम शमें बुझी पड़ी हैं, और मैं मुसर्रतों की सेज की जानिब कदम बढ़ा रहा हूँ। मेरा ज़मीर मुझे इस जुर्म का एहसास दिला रहा था, लेकिन हालात कुछ ऐसे हो गए थे कि मैं खुद भी कुछ नहीं समझ पा रहा था। ये सब कुछ तो होना ही था, क्योंकि वो जो कुछ हो रहा था किसी तरह मुनासिब नहीं था। अली, सबसे बड़ा मुजरिम मैं हूँ। मेरे बेटे, सबसे बड़ा मुजरिम मैं हूँ। अजीज़ी साहब फूट फूट कर रो पड़े। कोई मुजरिम नहीं, ये सब कुछ खिलाफ अकल नहीं था। बेहतर है आप लोग मुझे हौसला दें, मैं अंदर से बहुत कमज़ोर हो गया हूँ। तहजीब मेरे लिए उन तारीक लम्हात में रोशनी की हैसियत रखती थी जब मैं दुश्मनों के नरगे में घिर जाता था और मेरी राहें मसदूद हो जाती थी। उस वक्त बहुत दूर बैठी वो मोहब्बत करने वाली लड़की मुझे याद आती तो मुझे महसूस होता कि मेरी ज़िंदगी उसकी अमानत है, मुझे उसके लिए जीना है, उससे मिलना है, और मेरे बदन में हज़ारों गुना कुव्वत पैदा हो जाती थी। अब मेरा वजूद इस कुव्वत से खाली हो गया है। मुझे हौसला दे आप लोग। रिक्कत अमेज़ मनाजर जारी रहे। डॉक्टर से फ़ोन पर मेरे लिए काफ़ी की इजाज़त ले ली गई थी। 60 घंटे में मुझे कोई खुराक नहीं मिली थी, सिर्फ नलकियों के ज़रिए ग्लूकोज वगैरह दिया जाता रहा था। काफ़ी पीने के बाद बदन में सनसनाहट होने लगी और मैंने आराम की इजाज़त मांगी। एक कमरे में मुझे पहुंचा दिया गया और मैं बिस्तर पर लेटकर छत को तकने लगा। तहजीब अब इस दुनिया में नहीं रही थी, मेरी अपनी हमाकत थी। किससे क्या शिकायत करता? क्या ज़रूरत थी शादी का हंगामा करने की? ये सब कुछ खामोशी और सादगी से भी तो हो सकता था। अब बेकसक ज़िंदगी भर बेचैन रखेगी। कोई चला जाता है तो उसकी यादें बेचैन करती हैं। जाने वाले को कौन रोक सकता है? लेकिन वो बहुत अच्छी थी, बहुत चाहती थी मुझे। मेरे लिए उसने खुद को कितना बदल दिया था। सोचते सोचते अचानक दिल बैठने लगा। बिल्कुल ऐसा ही महसूस हुआ जैसे कोई बोझ सा दिल पर आ पड़ा हो। मेरे हाथ से ज़ब्त का दामन छूटने लगा और फिर आंखों से आंसू बह निकले। जाने कब तक रोता रहा, फिर फैसला किया कि अब कभी नहीं रोऊंगा। दुआ मांगी, माबूद, शायद यही वक्त है जब मुझे सबसे ज़्यादा, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा तेरी मदद की ज़रूरत है। इस वक्त मेरे हाल पर करम फरमा ए मेरे रब। मुझे वो सुकून और सब्र दे जो सिर्फ तू ही दे सकता है। ये भटक जाने का वक्त है, मुझे भटकने से बचा है मेरे रब। पता नहीं कब मुझे नींद आ गई, गहरी नींद। जागा तो रात की तारीकी फैली हुई थी, चारों तरफ गहरा सन्नाटा था। मेरे कमरे में अंधेरा था। मैंने उठकर दीवार पर स्विच बोर्ड तलाश किया और रोशनी कर दी। फिर मुलेका गुस्ल खाने में दाखिल हो गया। गुस्ल करके बाहर निकला तो फाखरा मौजूद थी। क्या वक्त हुआ है फाखरा? मैंने पूछा। 12 बजे है, वो ऐसा से बोले। क्या तुम बाहर बैठी हुई थी? हाँ, दूसरे लोग भी हैं। कहाँ? मुझे तो उनकी आवाज़ भी सुनाई नहीं दे रही। बाहर लान पर हैं। भाई मैं सख्त नकात महसूस कर रहा हूँ, मुझे कुछ खाने को दो। यखनी बनाई है, अभी लाती हूँ, फाखरा ने कहा। फाखरा, मुझे ठोस ग़िज़ा दरकार है, मैं बीमार नहीं हूँ, प्लीज़ फाखरा। मैंने कहा, बैठो मैं लाती हूँ, फाखरा ने कहा। और फिर वो कुछ देर में आ गई। डबल रोटी, अंडों का आमलेट और यखनी। आओ मेरे साथ शरीक हो जाओ, मैंने उसे दावत दी। अली, फाखरा ने आंसू भरी आवाज़ में कहा। कम मान फाखरा, कम मान, मैंने कहा, और वो मेरे साथ शरीक हो गई। बूढ़ कैसे जख्मी हुआ? मैंने सवाल किया। उसने हमलावर को देख लिया था। ओह, फिर? वो उसके पीछे दौड़ पड़ा। हमलावर ने उस पर गोली चलाई जो उसके एक शाने पर लगी। फाखरा मुझे बताने लगी, उसने हमलावर का पीछा नहीं छोड़ा। दूसरी गोली उसके दूसरे शाने में पेवस्त हो गई। फिर वो उस पर जा पड़ा। काफी दूर निकल गया था। दूसरे लोग उसकी फौरी मदद को ना पहुंच सके। उसने अपने बाजुओं में हमलावर को जकड़ लिया और हमलावर ने उसके सर में गोली मार दी, लेकिन वो खुद को बूढ़ की गिरफ्त से आज़ाद ना करा सका। हमलावर पकड़ा गया? मैंने पूछा। हाँ, इसी असना में दूसरे लोग पहुंच गए, फाखरा याकूबी ने कहा। फाखरा, बूढ़ बेचारा मर जाएगा, वो ज़रूर मर जाएगा, मैंने अफसोस भरे लहजे में कहा। ऐसा क्यों कह रहे हो अली? फाखरा ने बड़े दुख से कहा। इसलिए कि वो एक अच्छा इंसान है और अच्छे लोग मर जाते हैं, वक्त से पहले मर जाते हैं। फाखरा की आंखों से आंसू गिरने लगे। नहीं फाखरा, प्लीज़ खुद को संभालो, मुझे तुमसे और भी कुछ पूछना है।
میں کچھ نہیں بتا سکوں گی علی، میں کچھ بھی نہیں بتا سکوں گی۔ فاخرہ روتی ہوئی باہر نکل گئی۔ میں خاموشی سے سامنے رکھی ہوئی چیزیں کھاتا رہا اور پھر فارغ ہو گیا۔ آؤ باہر چلیں۔ میں نے فاخرہ کا بازو پکڑا اور ہم لوگ باہر نکل آئے۔ لان پر واقعی بہت سے لوگ موجود تھے۔ عمارت کی فضا پر سوگ طاری تھا۔ ناصر صاحب سر جھکائے بیٹھے تھے۔ میں ان کے درمیان جا بیٹھا۔ علی، کسی کی آواز ابھری۔ میں آپ تمام دوستوں کے خلوص کو پوری طرح محسوس کر رہا ہوں، لیکن آج سے زندگی سے گہرا تعلق رکھتے ہیں۔ میں اسے بہت چاہتا تھا، بے پناہ چاہت تھی میرے دل میں اس کے لیے، لیکن کوئی نہیں جانتا تھا کہ یوں ہوگا۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یوں بھی ہو جاتا ہے اور ہو گیا، اور اس طرح جو ہو جائے اسے تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ آپ لوگ میرے لیے صبر کی بس دعا کریں، اس سے زیادہ کچھ اور کہا آپ نے تو مجھے دکھ ہوگا۔ میں کوئی تعزیت نہیں چاہتا، اس حوالے سے اب کوئی ذکر نہیں چاہتا۔ یہ سب کچھ میرے لیے بہت اذیت ناک ہوگا، اس لیے اب اس سے آگے کی بات نہ کریں، بس میرے مشن کے بارے میں بات کریں۔ علی حوصلہ مند ہے، وہ درست کہتا ہے، کسی نے تبصرہ کیا۔ کچھ لوگ ایک تعزیتی جلسہ کرنا چاہتے ہیں علی، ناصر صاحب نے کہا۔ مجھے اس کارروائی کی اطلاع بھی نہ دی جائے، شریک ہونا تو دور کی بات ہے، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ میلی سے متفق ہوں، اس دلگداز حادثے کو اب بھولنا ہی بہتر ہے، کسی اور نے کہا۔ کافی دیر تک میں ان لوگوں کے ساتھ رہا اور پھر اٹھ گیا۔ فاخرہ، کیا مجھے میری رہائش گاہ پر چھوڑ دو گی؟ ابھی نہیں علی، تم مسلسل 60 گھنٹے بے ہوش رہے ہو، میرے خیال میں تم یہیں آرام کرو، عزیزی صاحب بولے۔ نہیں، میں جانا چاہتا ہوں، میں نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ وہاں تنہائی میں؟ ناصر عزیزی نے کہا۔ ہاں، میں ٹھیک رہوں گا۔ فاخرہ پلیز، اگر تمہیں محسوس نہ ہو تو۔ نہیں علی، چلو، فاخرہ نے کہا، اور ان لوگوں کے نہ چاہنے کے باوجود میں فاخرہ کی کار میں بیٹھ کر چل پڑا۔ علی، میں وہاں تمہارے ساتھ رہوں گی، تم مجھ سے واپسی کے لیے نہیں کہو گے۔ مجھے کچھ دیر کی تنہائی دو گی فاخرہ؟ نہیں علی، میرا نام علی یار خان ہے، اور میں وہ ہوں جس سے اس لڑکی کی شادی ہو رہی تھی جسے تم نے قتل کیا ہے۔ جب میں اس نوجوان کے سامنے گیا اور اس سے پوچھا تو وہ بولا، میں جانتا ہوں کہ تم مجھ سے کیا پوچھنے آئے ہو۔ کیا تم مجھے یہ بتانا پسند کرو گے تہذیب ملک ایکس کو کیوں قتل کیا؟ اور کیا تم میری زبان کھلوانے کی قدرت رکھتے ہو؟ اگر میں اس بارے میں نہ بتانا پسند کروں تو تم میرا کیا کر لو گے؟ نوجوان، تم نے یقیناً زندگی کو داؤ پر لگا کر یہ کام کیا ہے، اور یہ سوچ کر یہ کیا ہوگا کہ اگر تم اس کوشش میں مارے گئے تو تمہیں زیادہ افسوس نہیں ہوگا، لیکن اس کے باوجود میں تمہاری زبان کھلوانے کی قدرت رکھتا ہوں۔ خدا کی قسم تم اس بات پر افسوس کرو گے کہ تم نے میرے سامنے زبان کیوں نہ کھولتی۔ ایک بار کہو کہ تم مجھے اس قتل کی وجہ نہیں بتاؤ گے، اس کے بعد میرا عمل شروع ہوگا۔ نہ جانے میری آواز میں کیا اثر تھا کہ وہ بکھرا گیا۔ ایک بار کہہ کر تو دیکھو، صرف ایک بار۔ میں نے اس کی ٹھوڑی کے نیچے انگلی رکھ کر کہا، نہیں، میں تمہیں خود بتانا چاہتا ہوں، موت سے پہلے میں اپنا دل کھولنا چاہتا ہوں، میں تمہیں سب کچھ بتانا چاہتا ہوں، ضرور بتاؤں گا، اس نے کہا، اور دوسرے لوگ حیران رہ گئے۔ کیا نام ہے تمہارا؟ احتشام اصغری۔ کہاں سے تعلق ہے؟ شتیلا کیمپ سے۔ تہذیب کو کیوں قتل کیا؟ میں نے سوال کیا اور نوجوان کے چہرے کے تاثرات بدلنے لگے۔ اس کی آنکھوں سے چنگاریاں پھوٹنے لگیں اور اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اس لیے کہ منیبہ جو اس دنیا میں نہیں، وہ منیبہ جسے میں اس کائنات میں سب سے زیادہ چاہتا تھا، وہ منیبہ جس سے میں بچپن سے منسوب تھا اور جس کے خواب دیکھتے ہوئے میں جوانی کی سرحدوں میں داخل ہوا تھا، اس منیبہ کو قتل کر دیا گیا۔ مسٹر علی، وہ بے بسی کی موت مر گئی اور میرے دل میں جہنم سلگ اٹھا۔ میرا جی چاہتا ہے کہ دنیا میں کسی کو ان خوشیوں سے ہمکنار نہ ہونے دوں جو مجھے اور منیبہ کو نہ مل سکی۔ تم مجاہد و علی یار خان، تمہارے گیت گائے جاتے ہیں، لوگ تم پر فخر کرتے ہیں۔ کیا تمہیں یہ بات زیب دیتی ہے کہ ہم بے شمار انسانوں کی موت اور زندگی کی کشمکش میں گرفتار رہنے دو؟ اور اپنی خوشیوں کی دنیا آباد کر لو؟ تمہیں اس کا کوئی حق نہیں پہنچتا مسٹر علی، لیکن جب تم نے ہمارے اس حق کو تسلیم نہیں کیا تو میں نے آگے بڑھ کر تم سے تمہاری خوشیاں چھین لی۔ ہاں، میں اعتراف کرتا ہوں کہ میں نے پوری پلاننگ کے ساتھ تمہاری ہونے والی بیوی کو قتل کر دیا، اس لیے کہ منیبہ میری زندگی میں شامل نہیں ہو سکی تھی۔ تم بتاؤ، تمہیں اس کا حق کیا پہنچتا ہے؟ تمہیں اپنی خوشیوں کے درمیان ہمیں بھولنے کا کیا حق پہنچتا تھا، جبکہ تمہارا دعویٰ ہے کہ تم ہمارے محسن ہو؟ جواب دو علی، میں تم سے جواب طلب کرتا ہوں۔ ذلیل انسان، تیرا تعلق فلسطینیوں سے ہے اور تو ہم میں سے ہوگا، اس کا تو میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، ناصر عزیزی نے غراتے ہوئے لہجے میں کہا، لیکن میں نے ہاتھ بلند کر کے انہیں روک دیا۔ منیبہ کیسے ہلاک ہوئی تھی؟ میں نے سوال کیا۔ اسے بھی قتل کر دیا گیا، اسرائیلی درندوں نے مجھ سے چھین لیا تھا
اور اس کے بعد سے میں نے تنظیم میں شامل ہو کر ان درندوں کو بے دریغ قتل کرتا رہا۔ میرے یہ ہاتھ بے شمار اسرائیلی وحشیوں کے خون سے رنگے ہوئے ہیں۔ انہیں ہلاک کرنا تو میرا مشن تھا، لیکن میں کسی اور کی خوشیاں بھی برداشت نہیں کر سکتا تھا، سمجھے علی؟ میں جانتا ہوں کہ تم لوگ میرے ساتھ کیا سلوک کرو گے، لیکن میں اپنی اس موت پر قطعی شرمندہ نہیں ہوں گا۔ کسی کو حق نہیں کہ اگر منیبہ مر گئی ہے تو اپنی محبت کو آباد کرے۔ میں اس کائنات میں کسی بھی محبت کرنے والے کو زندہ نہیں چھوڑ سکتا، یہ میرا عہد ہے۔ تو جانتا ہے کتے، تو جانتا ہے کہ علی فلسطینی نہیں ہے، وہ صرف انسانیت کے نام پر ہم سے تعاون کر رہا ہے، لہذا میں کیا حق پہنچتا ہے بے غیرت کہ ہم اس کی خوشیاں چھین لیں؟ تو نے انتہائی ناسپاسی کا ثبوت دیا ہے۔ ہم لوگ اپنے آپ کو معاف نہیں کر سکتے۔ ابھی تک تو ذہن میں صرف یہ خیال تھا کہ یہ علی کے خلاف کوئی اسرائیلی سازش ہے، لیکن یہ جان کر ہمیں کہ یہ ساری کارروائی ہم میں سے کسی ایک نے کی ہے، ہماری پوری قوم کے سر جھک گئے ہیں۔ احتشام، تو نے ہمیں ہمیشہ کے لیے اپنی نگاہوں میں ذلیل کر دیا ہے۔ ناصر عزیزی کی آواز بھرا گئی۔ میں بس کچھ نہیں جانتا، بس میں اس شخص کو مسرتوں سے امکنار ہوتے نہیں دیکھ سکتا تھا، اور میں نے وہی کیا جو میرے دل نے کہا۔ اس کتے کو سنسار کیا جائے علی، اس کے بدن کے اتنے ٹکڑے کیے جائیں گے کہ کوئی ان ٹکڑوں کو گن بھی نہ سکے گا۔ میں اس کے پورے خاندان کو فنا کر دوں گا، میں انہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ ناصر عزیزی کے لہجے میں بے پناہ غیظ و غضب تھا۔ میرے ہونٹوں پر پھیکی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ نہیں ناصر صاحب، اسے چھوڑ دیجئے، اس کا کوئی قصور نہیں، یہ جذباتی ہے، پاگل ہے۔ اس احمق نے بلا وجہ تہذیب کی زندگی لے لی۔ ارے پاگل، ہم تو خود نہیں چاہتے تھے۔ چلو کوئی حرج نہیں۔ ہاں فاخرہ، یہ مسعود اور عائشہ مجھے نظر نہیں آئے، وہ چلے گئے ہیں، فاخرہ نے کہا۔ کہاں؟ میں نے چونک کر پوچھا۔ ایکوائن۔ عائشہ کی حالت بے حد خراب ہو گئی تھی، اس پر شدید دورہ پڑ رہا تھا، مسعود مجبوراً اسے لے گیا۔ اس کا خیال تھا کہ تمہارے ہوش میں آنے کے بعد اور تمہاری کیفیت دیکھ کر اس کی حالت اور خراب ہو جائے گی، اس لیے وہ اسے لے گیا۔ میں فاخرہ کے ساتھ کوٹھی پہنچ گیا۔ یہ عمارت میں نے تہذیب کے لیے خریدی تھی، لیکن فاخرہ کے ساتھ میں اپنی خوابگاہ میں داخل ہو گیا۔ بات یہ ہے فاخرہ کہ میں عملی دنیا کے انسان ہوں۔ فلسطینیوں کے لیے کام کرتے ہوئے میں نے موت کو بارہا قریب سے دیکھا ہے۔ جو لوگ میرے ہاتھوں فنا ہوئے ہیں، مجھے ان کی تعداد بھی نہیں معلوم۔ انہیں قتل کرتے ہوئے میرے دل میں کبھی رحم کے جذبات نہیں ابھرے، کیونکہ وہ میرے مشن کے دشمن تھے۔ تہذیب کو بھی کسی ایسے ہی شخص نے قتل کیا ہوگا جسے اس قتل سے کچھ فائدے حاصل ہوں گے۔ میرے دشمن مجھے بھی تو نقصان پہنچا سکتے ہیں، انہیں اس کا حق حاصل ہے۔ انہوں نے مجھے چوٹ دی ہے۔ ہاں یہ تو بتاؤ کہ وہ کون ہے؟ ایک نیم خبتی نوجوان ہے، پولیس کی تحویل میں ہوگا، میں نے سرسری انداز میں پوچھا۔ نہیں، اسے تنظیم نے اپنے قبضے میں لے لیا ہے۔ پولیس کے حوالے نہیں کیا؟ نہیں، اسے خفیہ طور پر غائب کر دیا گیا ہے، پولیس اسے تلاش کر رہی ہے، شاید تم سے بھی پوچھ گچھ ہو۔ مگر ایسا کیوں کیا گیا؟ پھر یاد آیا بیچارہ بڈھ۔ کیا خیال ہے فاخرہ، بڈھ کے پاس چلیں؟ اس وقت نہیں علی، دیکھو تو رات کے 1:45 بج رہے ہیں، فاخرہ نے کہا۔ ہاں صبح چلیں گے۔ لائن آف کروزل کب جا رہی ہو تم؟ میں نے 1 ماہ کی چھٹی لے لی ہے۔ دراصل فاخرہ میری ذہنی کیفیت خراب ہے، اگر بار بار مجھے تہذیب یاد دلائی جاتی رہی تو میں اسے نہ بھول سکوں گا، اس لیے میں تنہائی چاہتا ہوں۔ تم بلا وجہ میرے لیے وقت ضائع کرو گی، تم واپس چلی جاؤ۔ اتنی جلدی نہیں ہے علی، اور تم اطمینان رکھو، میں تمہیں زیادہ پریشان نہیں کروں گی۔ یہ بات نہیں فاخرہ، دراصل میں اس ماحول سے خوفزدہ ہوں، میں شاید اسے برداشت نہ کر پاؤں گا۔ میں ایک عملی انسان ہوں، عمل کو زیادہ اہمیت دیتا ہوں، اور یہاں سب لوگ سوگوار ہو گئے ہیں۔ میں جانتا ہوں کہ یہ لوگ ابھی ایک عرصے تک نارمل نہیں ہو سکیں گے، مجھے ہمدردی کی نگاہوں سے دیکھا جائے گا، مجھے بہت عجیب محسوس ہوگا، بے حد عجیب۔ میں کوشش کروں گی کہ یہ سب نہ ہو، پلیز یہ ضرور کرو، میں نے کہا، اور فاخرہ خاموش ہو گئی۔ رات بہت زیادہ بیت چکی تھی، فاخرہ کو میں نے سونے کے لیے مجبور کر دیا اور پھر خود باہر نکل آیا، درختوں کے پاس پہنچ گیا، تہذیب کو یاد کرتا رہا۔ پھر جب نیند آئی تو وہیں گھاس پر لیٹ کر سو گیا۔ جاگا تو سورج چمک رہا تھا، فاخرہ مجھ سے کچھ فاصلے پر گھاس پر بیٹھی ہوئی تھی۔ ہیلو علی۔ ہیلو، میں نے بھی بھاری آواز میں کہا۔ اٹھو، آؤ غسل کرو۔ ناشتے پر فاخرہ نے مجھے بتایا کہ قاتل ہوش میں آ گیا ہے، اور بڈھ بھی۔ ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ اب بڈھ کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ گڈ، ایک اچھی خبر سنائی تم نے۔ قاتل سے ملو گے علی؟ ہاں، اس سے زبان کھلوانی ہے، ابھی اس سے گفتگو نہیں کی گئی، فاخرہ نے بتایا۔ تم فون پر ان لوگوں کو اطلاع دے دو جن کی تحویل میں قاتل ہے کہ ابھی اس سے گفتگو نہ کریں، میں خود اس سے بات کروں گا۔ ٹھیک ہے، میں اطلاع دے دوں گی، فاخرہ نے کہا، اور پھر اس نے میری ہدایت پر عمل کیا۔ واپس آ کر اس نے مجھے بتایا کہ وہ لوگ میرا انتظار کریں گے۔ تب پھر فاخرہ چلو، میں نے کہا، تم لباس وغیرہ تبدیل کر لو علی۔ ہاں، بس چند منٹ لگیں گے۔
لباس تبدیل کر کے باہر نکل آیا تو فاخرہ ناصر عزیزی سے باتیں کر رہی تھی۔ ہیلو علی، ناصر نے آگے بڑھ کر مجھ سے مصافحہ کیا۔ ابھی فاخرہ سے تمہارے بارے میں ہی گفتگو ہو رہی تھی، آپ ہمارے ساتھ چلیں گے؟ ہاں ضرور، میں تم سے یہی درخواست کرنے والا تھا، تم پسند کرو گے علی؟ عزیزی صاحب بولے، آپ لوگ ضرورت سے زیادہ تکلف کرتے ہیں، مجھے شرمندگی ہوتی ہے، آؤ چلیں فاخرہ۔ راستے میں ناصر عزیزی صاحب بولے، تم واقعی ایک عظیم مجاہد ہو بیٹے، خداوند عالم نے تمہیں بہترین صلاحیتوں سے نوازا ہے، جس صبر کا مظاہرہ تم نے کیا ہے وہ بے مثال ہے۔ لوگ اس پر اش کر رہے ہیں۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ فاخرہ ڈرائیونگ کر رہی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد ہم لوگ ایک اجنبی عمارت تک پہنچ گئے۔ عمارت کے برآمدے میں مسلح افراد موجود تھے۔ فاخرہ نے ان سے گفتگو کی اور آگے بڑھ گئی۔ اندر چند اور لوگوں سے ملاقات ہوئی، پھر مجھے فاخرہ اور ناصر عزیزی کو اس کمرے میں لے جایا گیا جہاں قیدی موجود تھا۔ اس کے پیروں میں بیڑیاں پڑی ہوئی تھیں، ہاتھ آزاد تھے اور وہ ایک کرسی پر بیٹھا ہوا تھا۔ پیشانی اور رخسار پر ٹیپ چپکے ہوئے تھے، ایک آنکھ نیچے سے نیلی پڑی ہوئی تھی۔ ہم تو یہ سب کچھ خود نہیں چاہتے تھے، ہمارے ذہن میں تو تم لوگوں کے لیے آگ سلگ رہی تھی۔ ہماری تو یہی خواہش تھی، ہم نے یہی فیصلہ کیا تھا کہ جب فلسطین کا ایک ایک باشندہ اپنی چھت کے نیچے واپس نہیں جائے گا، ہم اپنی خوشیوں کا آغاز نہیں کریں گے، اور وہ بھی اس کے لیے تیار تھی۔ اس نے ہمیشہ خلوص دل سے یہی وعدہ کیا تھا کہ وہ انتظار کرے گی اس وقت کا جب ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے، جب ایک ایک فلسطینی کو اس کی خوشیاں نصیب ہو جائیں گی۔ یہاں کچھ لوگوں نے اپنی محبتوں کے ساتھ ہمیں بھی فنا کر دیا۔ ہم لوگ یہ خود نہیں چاہتے تھے۔ احتشام عسکری، خدا کی قسم ہم لوگ یہ خود نہیں چاہتے تھے۔ اس وقت میرے جذبات پر قابو پانا مشکل ہو رہا تھا۔ نہیں ناصر صاحب، نہیں، اس شخص کو میں کوئی سزا نہیں دے سکتا، میں اسے موت کی سزا نہیں دے سکتا۔ آپ اس کے ساتھ جو سلوک چاہیں کریں، لیکن اس میں میری مرضی شامل نہیں ہوگی۔ ٹھیک ہے احتشام، ٹھیک ہے، لیکن تیری مدیبہ کو ہم لوگوں میں سے کسی نے قتل تو نہیں کیا تھا۔ اگر تو میری تہذیب کو زندہ رہنے دیتا تو تیرا احسان ہوتا، لیکن تو نے یہ احسان مجھ پر نہیں کیا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ میں تیزی سے مڑ کر وہاں سے چل پڑا۔ اب مجھ میں وہاں رکنے کی تاب نہیں تھی، یہ جان کر کے ایک فلسطینی نوجوان نے مجھے میری کاوشوں کا یہ صلہ دیا ہے۔ میرے دل میں ایک بار پھر غم و غصے کا طوفان لہریں لگا رہا تھا۔ کیسے ہیں یہ لوگ، کیسے ہیں؟ کم از کم انہیں غور تو کرنا چاہیے تھا مجھ پر شک کیا، مجھ سے بد دل ہوئے۔ میں ان سے دور چلا گیا، لیکن ان کے مفادات کی خاطر لڑتا رہا اور انہوں نے اس پر بھی نہ جینے دیا۔ بلاخر انہوں نے میری زندگی کی وہ سب سے بڑی خوشی مجھ سے چھین لی جو میری زندگی کا واحد سہارا تھی، اور اب جینے کے لیے کچھ بھی نہیں رہا تھا، کچھ بھی تو نہیں۔ فاخرہ یعقوبی تیزی سے میرے قریب آئی، اس نے میرا ہاتھ پکڑ دیا تو میں جھنجھلائے ہوئے انداز میں بولا، نہیں نہیں فاخرہ پلیز، میرا خیال ہے میری کشادہ دلی ختم ہو گئی، شاید میں اب رسم و رواج بھی نہ نبھا سکوں، مجھے مزید پریشان نہ کرو، اب مجھے اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش مت کرو، تم خود غور کرو فاخرہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے، میں نے ٹوٹے پھوٹے لہجے میں کہا اور میری آنکھیں آنسو برسانے لگی۔ فاخرہ خود بھی سسکیاں لینے لگی تھی، میں اسے وہیں چھوڑ کر تیز رفتاری سے آگے بڑھ گیا۔ ناصر عزیزی صاحب نے میرے پیچھے لپکنے کی کوشش کی تھی، لیکن میں نے اپنی رفتار بڑھا دی اور پھر میں اس عمارت سے باہر نکل آیا۔ میں ان لوگوں کی نگاہوں سے دور ہو جانا چاہتا تھا، ان سے دور چلا جانا چاہتا تھا۔ میں برق رفتاری سے چلتا ہوا شہر کی بھیڑ میں گم ہو گیا۔ فاخرہ یا ناصر عزیزی صاحب مجھے تلاش نہیں کر سکتے تھے۔ کافی دور نکلنے کے بعد میں ایک ریستوران میں پہنچ گیا۔ ریستوران میں ایک گوشے کی میز تلاش کر کے بیٹھ گیا اور اپنے لیے کافی منگوا لی۔ کافی کے کئی کپ پی کر میں نے اپنے جلتے ہوئے سینے کو ٹھنڈک پہنچانے کی کوشش کی، لیکن میرا وجود شعلے اگل رہا تھا، کھنپٹیاں سلگ رہی تھی، صبر و ضبط کا وہ بند ٹوٹ گیا تھا جو اب تک میں نے قائم کر رکھا تھا۔ یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ جن لوگوں نے یہ سب کچھ کیا ہے انہوں نے مجھ پر ظلم کیا ہے، وہ میرے بارے میں اس قدر اختیار نہیں رکھتے تھے۔ میں تو خود ہی ان سے دور ہو گیا تھا، اپنی الگ دنیا بسا لی تھی۔ میں خود ہی جو کچھ بھی میرے بس میں تھا وہ کر رہا تھا، لیکن اس کے بعد انہوں نے یہ سب کچھ کیوں کیا؟ میری آخری پونجی بھی چھین لی۔ ہاں، انہی سب لوگوں نے مل کر مجھے لوٹ لیا۔ بیروت نائٹ کلب اور شراب خانوں کا شہر جلتے ہوئے ذہنوں کو سکون دینے کے لیے یہاں بے شمار عارضی سہارے موجود تھے، لیکن میں اپنے دل کو ان کی طرف مائل نہ کر سکا۔ میں اس اعتماد کو کھونا نہیں چاہتا تھا جو میرے اور خدا کے درمیان قائم تھا۔ میں جان بوجھ کر جذبات کے ہاتھوں بھٹک کر ان راستوں پر نہیں نکلنا چاہتا تھا جو بہرت اور برائی کے راستے تھے، لیکن اپنی اس رہائش گاہ میں جانے کا یہ مطلب تھا کہ ایک بار پھر مجھے انہی تمام لوگوں سے ملنا پڑے گا، انہی کی فضول باتیں سننا پڑیں گی۔ نہیں، یہ سب کچھ میرے لیے ممکن نہیں تھا۔
कतई मुमकिन नहीं था। मैं इनसे खासा बरगश्ता हो गया था। नहीं, मैं अपनी रिहाइश गाह में नहीं जाऊंगा। क़याम के लिए किसी और ही जगह का बंदोबस्त करना पड़ेगा। बैरूत से चला जाऊंगा, निकल जाऊंगा यहाँ से, मैंने सोचा, और उसके बाद एक होटल का इंतखाब कर लिया जो इत्तफाकिया तौर पर ही मेरे सामने आ गया था। मैं अपने क़याम के लिए इसी होटल में एक कमरा हासिल कर चुका था। मेरे पास दौलत के अंबार थे। बैंकों में मेरा इतना सरमाया था कि अगर मैं चाहता तो सारी ज़िंदगी बैरूत में एक माजूल शहनशाह की हैसियत से गुजार सकता था। मैं अपने कमरे में आराम के बिस्तर पर लेटकर सोचने लगा कि ये सरमाया मेरे किस काम आएगा, इस सरमाए का मैं क्या करूँगा। अब ये खुशियाँ मुझे किसके लिए दरकार है। मेरी अपनी ज़ात अब क्या हैसियत रखती है, और क्या मैं अपने मिशन के इस सिलसिले में उतना ही मुखलिस रहूँगा जितना कि मैं था। क्या ये लोग नासपास नहीं है। मैं सोचता रहा और मेरा जहन सुलगता रहा। तहजीब का मासूम सरापा मेरे तसव्वुर को रोशन करता रहा। तहजीब, आह तहजीब, इन लोगों ने तेरे साथ बहुत जुल्म किया। मैं इस वाक़े को कभी फरामोश नहीं कर सकूँगा, कभी नहीं भूल सकूँगा। मैं बिलक बिलक कर रोने लगा और अब तक मेरे ज़हन पर जो बोझ था आंखों से आंसू की शक्ल में बहने लगा। मेरा तकिया भीग गया था। मैं तड़प रहा था करब से, अजियत से। बहुत देर तक मैं रोता रहा, फिर अपनी जगह से उठा, गुस्ल खाने में गया, ठंडे पानी का शावर खोला और फिर उसके नीचे बैठ गया। बैठा रहा, मेरे ज़हन पर मदोशी की सी कैफियत तारी रही और इसी मदोशी के आलम में मैं शावर के नीचे बैठा हुआ था। काफ़ी देर गुजर गई। जब बेहिसाब पानी मेरे सर के ऊपर से बह गया तो मैं वहाँ से निकल आया। मेरे जलते हुए वजूद के लिए कहीं भी सुकून नहीं था। कोई भी जगह ऐसी नहीं थी जो थोड़ी देर के लिए मुझे अपनी आगोश में ले ले, जो दुनिया व माफिया से बेखबर कर दे, या कम अज कम थोड़ी देर के लिए तहजीब की याद ही से निजात दिला दे। तहजीब की याद तो शायद मैं जिंदगी के आखिरी लम्हे तक ना भुला सकूं, लेकिन खुद को संभालना भी तो जरूरी था। इस तरह तो मैं पागल करार दिया जाऊंगा, और मैं पागल नहीं बनना चाहता था। मेरे माबूद सुकून दे दे, मुझे सुकून दे दे। मेरी आवाज़ आंसू में डूबी हुई थी और मैं रो रहा था। दफदन फिजा धमाकों की आवाज़ से लर्ज उठी। बेशुमार धमाके, खौफनाक धमाकों की आवाज़ें बहुत दूर से उभर रही थी, लेकिन साफ सुनी जा सकती थी। मैंने अपने आप को संभाला, उठा और बाहर निकल आया। पता नहीं मेरा हुलिया क्या हो रहा था। लोग एक दूसरे से इस्तफसार कर रहे थे। फिर किसी ने बताया कि शतीला कैंप पर बमबारी की जा रही है। इजरायली जहाज शतीला कैंप को नीस्तो नाबूद कर रहे हैं। मेरे दिमाग में एक अजीब सी कैफियत पैदा हो गई। लाखों मजलूम बच्चों और औरतों की चीखें मेरे कानों में उभरने लगी, और न जाने क्यों मेरे जहन में कुछ तब्दीलियां रूनुमा हुई। मुजरिम था सिर्फ एक, वो जिसने अपनी दीवानगी में मुझे खाक में मिला दिया था। लेकिन ये मासूम आवाज़ें, ये तड़पते बिलकते लोग, क्या ये सब मुजरिम थे? नहीं, मुजरिम तो सिर्फ एक था, वो जिसने अपना नाम एहतशाम असगरी बताया था। हाँ बेशक उसकी हालत मुझसे अलग नहीं होगी। जब उसकी मुरीबा ने दम तोड़ा होगा, वो दीवाना हो गया होगा, लेकिन क्या वो काबिल सज़ा है? शायद नहीं। लेकिन ये धमाके मुझे बेचैन कर रहे थे। लेकिन शतीला कैंप पहुंचना आसान काम नहीं था। रास्ते बंद कर दिए गए थे। दूसरी सुबह वहां जाना मेरे लिए मुश्किल ना हुआ। जो तबाही और बर्बादी फैलाई गई थी वो मेरी निगाहों के सामने थी। वही सब कुछ हुआ था जो मैंने सोचा था। न जाने क्यों एक बार फिर मेरे दिल में उनकी मोहब्बत उमड़ आई और मैं उनकी दिलदारियों में मसरूफ़ हो गया कि इसी में सुकून था। हाँ, इसी में सुकून था। ये सब मुझे मेरे अपने लग रहे थे। कोई भी तो गैर नहीं था, एक भी तो अजनबी नहीं था। एक बूढ़ी औरत को मैंने सहारा दिया तो वो खौफजदा लहजे में बोली, नहीं, खुदा तुझे जिंदा रखे, मुझे पड़ा रहने दे, मुझे हाथ मत लगा। बूढ़ी की दोनों टांगें रेजा रेजा हो गई थी। गोश्त के लोथड़े खून में डूबे लटक रहे थे, लेकिन वो होश में थी, जिंदा थी। मैं उसे उठाकर वहां ले गया जहां जख्मियों की मरहम पट्टी की जा रही थी। बुरा किया तूने, बुरा किया। ए खुदा, ये मेरा बेटा नहीं, तू जानता है मैंने इसे जन्म नहीं दिया। इसे जिंदा रखना, इसे सलामत रखना। डॉक्टर ने मुझे बताया कि बूढ़ी के दोनों पाँव मफलूज थे। बकिया जिस्म से उनका राब्ता मुनक़ते हो चुका था, इसलिए उन नड़ियों के कुचल जाने के असरात इसके बकिया बदन पर नहीं। ताहम अब इनको काटना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टरों ने बूढ़ी औरत के पाँव काट दिए। मैंने उसे अपनी माँ करार दिया था। शतीला कैंप में इमदादी कार्रवाइयाँ हो रही थी। तंजीम के अरकान बड़ी बेहतरी से काम कर रहे थे। बहुत से शनासाओं को मैंने देखा, लेकिन मैं उनकी निगाहों से बचता रहा। मैंने बूढ़ी के झोंपड़े में पनाह ली थी जो बमबारी से बच गया था।
मुझे वहाँ 5 दिन गुजर गए। एक सुबह डॉक्टर ने बूढ़ी की मरहम पट्टी करते हुए कहा, तुम्हारे बेटे ने बर वक्त तुम्हारा इलाज करा के तुम्हारी ज़िंदगी बचा ली है, बहुत अच्छा है तुम्हारा बेटा। बूढ़ी ने डॉक्टर का गिरेबान पकड़ लिया, उस पर जुनूनी कैफियत तारी होगी। मत बकवास करो डॉक्टर, वो मेरा बेटा नहीं है, वो सिर्फ मेरा मोहसिन है। उसे मत कोसो डॉक्टर, उसे मत कोसो, और उसे मेरा बेटा मत कहो, वो मर जाएगा। वो मुश्किल तमाम डॉक्टर ने उससे गिरेबान छुड़ाया था। क्या मैं तुम्हारे बेटे की माने नहीं हूँ माँ? तुम इतनी संग दिल हो कि मुझे बेटा भी नहीं कह सकते। बूढ़ी बिलक बिलक कर रो पड़ी। ऐसा मत कहो, ऐसा मत कह लड़के, ऐसा मत कह। तू मेरा बेटा नहीं, मेरे 8 बेटे थे, एक से एक कड़ियल जवान, लेकिन मेरी बदनसीबी उन्हें खा गई। मैं एक बदनसीब माँ हूँ। एक तो बच जाता, एक ही बच जाता। मुझे माँ कहने वाला कोई नहीं है। मैं खौफजदा हूँ अपनी बदनसीबी से। जानती हूँ कि कोई मुझे माँ कहेगा तो मर जाएगा, इसलिए तू मुझे माँ ना कह बेटे। खुदा करे तू जिंदा रहे, खुदा करे। मेरी आंखों से आंसू निकल पड़े। बूढ़ी मुसलसल रो रही थी। फिर दूसरे दिन वो मर गई। उसने मेरी जिंदगी के लिए अपनी जान दे दी थी। उसके ख्याल में शायद यही मेरी जिंदगी के लिए ज़रूरी था। जख्म भरने लगे, जिंदगी रवां दवां होगी। अपने बारे में कोई फैसला नहीं कर सका था। अभी कुछ करने को जी नहीं चाहता था, लेकिन कोई मशगला तो होना ही चाहिए, कुछ तो करूं। मैंने बैंकों से अपना सरमाया निकालना शुरू कर दिया। लाखों डॉलर का पहला अतिया मैंने शतीला कैंप की इंतजामी कमेटी को दिया। मुझसे मेरा नाम पूछा गया तो मैंने बताने से इनकार कर दिया। नहीं, मैं अपने नाम की तशहीर नहीं चाहता, मैंने जवाब दिया। मैं इन्हें जानता हूँ साबरी साहब, एक नौजवान ने कहा जो इस कैंप में काम करता था। कौन है ये? अली यार खान। मेरे नाम की तशहीर ना की जाए, इन सब को आबाद करो, मैं और रकम दूंगा। मैंने इन्हीं के लिए तो कमाई है। दूसरे दिन मैंने कई लाख डॉलर इंतजामी कैंप को दिए और अभी वहीं मौजूद था कि फवाद आ गया। मैं उसे देखकर चौंक पड़ा था। मैं सिर्फ तुम्हारा दोस्त हूँ अली, उसने कहा। माफ़ करना फवाद, मैं दोस्तों को भूल जाना चाहता हूँ। अगर तुम्हारे दिल में मेरे लिए कोई भी जगह है तो मेरी मदद करो, लेकिन मुझे परेशान न करो। तुम हम लोगों को नहीं भूल सकते अली, भूल गए हो? तो ये बताओ कि इतने बड़े हथियात इन बेघरों को क्यों दे रहे हो? ये बेपनाह दौलत इन पर क्यों लुटा रहे हो? कोई जवाब नहीं है मेरे पास, मैं कोई जवाब नहीं दूंगा। मैं तेज कदमों से चलता हुआ वहां से निकल आया। एक टैक्सी में बैठकर होटल वापस चल पड़ा। कमरा बदसूर मेरे नाम बुक था। अपने कमरे में आकर मैं मसहरी पर लेट गया। फवाद के साथ मैंने नारवा सलूक किया था, लेकिन तबीयत ही ऐसी हो रही थी, बस खुद को आज़ाद रखना चाहता था। किसी की कोई पाबंदी मुझे कबूल नहीं थी। मैं किसी से कुछ नहीं सुनना चाहता था। रात हो गई थी। होटल के फ्लोर पर मौसीकी लहरें ले रही थी। दिल हस्बे मामूल घबरा रहा था। कोई फैसला मुश्किल हो रहा था। समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करूं। दफेदार बूढ़ का ख्याल आया और मैं उछल पड़ा। बूढ़ जिसका ताल्लुक तंजीम से नहीं था, जो एक बेलोस मुखलिस दोस्त था जिसने तहजीब के कातिल को गिरफ्तार कराया था। मैं अपनी ज़हनी उलझनों में बूढ़ को फरामोशी कर बैठा था। वो भूलने की चीज़ नहीं था। गलती हो गई, वाकई ही गलती हो गई मुझसे। मैं उठ बैठा। गो खासी रात हो गई थी और इतनी रात गए हॉस्पिटल जाने की कोई तुक नहीं थी, लेकिन मैं खुद को बाज ना रख सका और फिर एक टैक्सी लेकर हॉस्पिटल पहुंच गया। इस वक्त मेरा ख्याल है मरीज सो चुका होगा। एक नर्स ने मुझसे माजरत करते हुए कहा। उसके बावजूद मैं उससे मिलना चाहता हूँ, बहुत ज़रूरी काम है, मैंने लजाजत से कहा। माफ़ी चाहती हूँ जनाब। नहीं, माफ़ी मत मांगो। ये देखो। मैंने जेब से बहुत से नोट निकाल लिए और फिर उसका हाथ पकड़कर ये नोट उसके हाथ पर रख दिए। रहने दे, अगर मरीज जाग रहा है तो फिर आप। नर्स ने रहने दे न जाने क्यों कहा था, क्योंकि नोट तो उसने मुट्ठी में दबा लिए थे। बहरहाल उसने मुझे बूढ़ के पास पहुंचा दिया। हेलो बूढ़, मैंने मुस्कुराते हुए उसे मुखातिब किया। हेलो चीफ, बूढ़ फीकी से मुस्कुराहट से बोला। मुझसे इज़हार ताज़ियत ना करना बूढ़, मुस्कुरा कर बात करो। बूढ़ शायद चीफ को सबसे ज्यादा जानता है। बूढ़ ने बदस्तूर मुस्कुराते हुए कहा। गुड, अब ये बताओ कैसे हो? ठीक हूँ चीफ, सर का जख्म काफी हद तक भर चुका है, बाजू भी ठीक है, अब तो बस डॉक्टरों के चोंचले रह गए हैं। नहीं बूढ़, जब तक डॉक्टर मुतमईन ना हो हॉस्पिटल मत छोड़ना। ओके चीफ, तुम कहाँ हो? क्या मतलब? सब लोग मुझसे मिलने आते हैं, तुम्हारे बारे में पूरी तफसील मुझे मालूम है। एक होटल में हूँ, उन्हें कुछ न बताना, मैंने कहा। ओके चीफ, बूढ़ ने पूरे एतमाद लहजे में कहा। क्या कहते हैं वो लोग? मैंने पूछा। हर शख्स शर्मिंदा है। मैंने भी उनसे यही कहा है कि चीफ की हैसियत के मुताबिक इंतजामात नहीं किए गए। सब जानते थे कि चीफ के दुश्मन इस वक्त झुलस रहे हैं। वो हर वो कदम उठाएंगे जिससे चीफ को नुकसान पहुंचे। उन्हें ये सब कुछ कम अज कम बैरूत में नहीं करना चाहिए था। क्या मतलब? मैंने हैरत से कहा। मतलब यही, चीफ के दुश्मन ने तुम पर कारी वार कर दिया।
دشمن نے؟ میں چونک پڑا۔ تو اور کیا دوست نے؟ کیا ان لوگوں نے تمہیں احتشام عسکری کے بارے میں نہیں بتایا؟ انہوں نے جو کچھ بتایا ہے چیف، اور اس نے جو کچھ بتایا ہے وہ بھی مجھے معلوم ہے، لیکن تمہارا کیا خیال ہے؟ کیا میں ان کے بیان سے متفق ہوں؟ میں سمجھا نہیں بوڈ، تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ کیا تم نے اس بات پر یقین کر لیا چیف؟ میں جانتا ہوں تمہاری سوچ اتنی کچی نہیں، بوڈ نے کہا، اور میرا دماغ چکرا گیا۔ میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے بوڈ کو دیکھتا رہا۔ کھل کر بات کرو بوڈ۔ احتشام عسکری نے جو کہانی سنائی ہے وہ مجھے حقیقت نہیں لگتی۔ مانتا ہوں کہ وہ فلسطینی ہے اور مانتا ہوں کہ وہ شتیلا کیمپ میں رہتا ہے، لیکن چیف اس کی کہانی جھوٹ ہو سکتی ہے۔ کیا شتیلا کیمپوں میں شادیاں نہیں ہوتی؟ کیا فلسطینی باشندے ضروریات زندگی سے کنارہ کشی کر چکے ہیں؟ نہیں چیف، سب کچھ جاری ہے، سب کچھ ہو رہا ہے۔ شادیاں بھی ہوتی ہیں، کلب اور کیفے بھی آباد ہوتے ہیں، بچے بھی پیدا ہوتے ہیں، صرف تم رہ گئے تھے۔ تنہا تم ہی کی شادی اسے ناگوار کیوں گزری؟ مجھے اس کی کہانی فراڈ لگتی ہے، 100% فراڈ۔ لیکن بوڈ، تہذیب مالک ایکس ان لوگوں کی وحشت اور ان لوگوں کی حماقت کا شکار ہو گئی۔ لیکن چیف، تم جیسا شخص حقیقت کا کھوج لگا سکتا ہے۔ اس فلسطینی باشندے کی منیبہ کا کھوج لگا لو، تم حقیقت کی تہہ تک پہنچ جاؤ گے۔ لیکن وہ فلسطینی ہے، وہ انسان بھی ہے چیف، اور ایک معقول رقم اچھوں کو بھٹکا سکتی ہے۔ میں اگر ٹھیک ہوتا چیف تو اپنا کام اب تک شروع کر چکا ہوتا۔ میں نے سرے سے اس کی کہانی کو تسلیم نہیں کیا، قطعی نہیں کیا۔ میرے ذہن میں وہ منظر ہے چیف جب وہ بھاگ رہا تھا۔ اگر وہ ایک محبت کرنے والا ہوتا تو خوفزدہ ہو کر فرار ہونے کی کوشش نہ کرتا۔ وہی مجمع عام میں کہتا کہ مجھے جلتے ہوئے بیروت کے بے خانما یہ عیاشیاں برداشت نہیں، اور وہ احتجاجاً یہ اقدام کر کے جان دے دیتا، اور وہ اپنی محبت کے پاس چلا جاتا۔ اپنی محبوبہ کی موت کے بعد احتجاجاً کسی دوسرے کی محبوبہ کو قتل کر کے اسے اپنی جان بچانے کی فکر تھی۔ کمال کا عاشق تھا وہ۔ نہیں چیف، میری چھٹی اس کہتی ہے کہ یہ سب ڈھونگ تھا، اسے کسی اور نے اس کام کے لیے مجبور کیا ہے۔ اور پھر چیف، یہ بات معلوم کرنا کون سا مشکل ہے؟ ہم یہ سب کچھ کریں گے۔ تم چاہو تو میں ڈاکٹر سے بات کر کے چھٹی لے لوں۔ بوڈ نے کہا۔ میرا ذہن سائیں کرنے لگا۔ واقعی بوڈ کے الفاظ میرے ذہن کو ایک نئی چیز کی طرف بیدار کر رہے تھے۔ کیا وہ سچ کہہ رہا ہے؟ کیا تہذیب کے قتل کے پس پردہ کچھ اور ہاتھ ہے؟ بوڈ نے واقعی دماغ کی چولیں ہلا دی تھی۔ میں بہت کچھ سوچتا رہا، کیا واقعی یہ کوئی اور سازش ہو سکتی ہے؟ کیا یہ سب کچھ صرف اس لیے نہیں ہوا کہ فلسطینی نوجوان کی محبوبہ اس سے چھن گئی تھی؟ اس میں کسی اور کا ہاتھ ہے؟ اگر ایسی بات ہے تو مجھے معلوم ہونی چاہیے۔ احتشام عسکری سے ملاقات کیے بغیر یہ ممکن نہیں تھا۔ لیکن احتشام عسکری، بوڈ، تمہیں اس نوجوان کے بارے میں معلومات حاصل کرنا ہوگی۔ میں خود بھی یہی ارادہ رکھتا تھا چیف، بوڈ نے فوراً جواب دیا۔ کیا مطلب؟ بوڈ کے بھی کچھ فرائض ہیں۔ میں تمہاری ماتحت تھی، صرف اس لیے تو نہیں قبول کی کہ تم ایک نرم دل انسان ہو اور ماتحتوں کو ماتحت سمجھنے کے قائل نہیں۔ میرا مطلب سمجھ رہے ہوگے چیف؟ ہاں بوڈ، میں نے گہری سانس لے کر کہا۔ میں اس کا کھوج نکال لوں گا چیف، اس کی پوری کہانی معلوم کروں گا، لیکن اسی دوران مجھے تمہاری طرف سے اطمینان ہونا چاہیے، اور بس۔ کیسا اطمینان؟ میں نے پوچھا، اور بوڈ عجیب سی نگاہوں سے مجھے دیکھتا رہا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ کیسا اطمینان بوڈ؟ میں نے دوبارہ پوچھا۔ تم خود کو سنبھالے رکھو گے چیف؟ ہاں بوڈ، سنبھالنا ہی ہوگا۔ میں اب ٹھیک ہوں، جو کچھ ہو چکا ہے اس کی تلافی ممکن نہیں، اور ظاہر ہے میں خودکشی تو نہیں کروں گا، کیونکہ یہ میرے رب کا حق ہے۔ آج بھی میرے دل میں ان لوگوں کے لیے پیار ہے۔ جو قصور کرتا ہے سزاوار بھی وہی ہوتا ہے، یہی قانون قدرت ہے، اور دوسرے لوگوں کا تو اس میں کوئی ہاتھ نہیں۔ یس چیف، بوڈ کی یہی خواہش ہے۔ چنانچہ بوڈ کی طرف سے ہاسپٹل کی چھٹی۔ میں ہاسپٹل سے نکل آیا اور آئندہ ملاقات کے بارے میں سوچنے لگا۔ بوڈ نے میرے ذہن کو ایک نئی روشنی دی تھی۔ غدار ہر جگہ پائے جاتے ہیں، ضرورت انسان کو گیری سے گیری حرکت پر مجبور کر دیتی ہے۔ ممکن ہے اس سازش کے پس پردہ کوئی گہرائی ہو، مجھے ان لوگوں سے بدزن کرنے کی کوئی اور کوشش کی گئی ہو۔ ماضی میں بھی ایسا ہو چکا تھا، اور بھلا اب کوئی کیوں چاہے گا کہ میں ایک بار پھر ان لوگوں سے منسلک ہو جاؤں؟ لیکن اس بار دفعتاً میرے ذہن میں چنگاریاں بھر گئی۔ اپنے مذموم مقاصد کی تکمیل کے لیے میرے دشمنوں نے اگر یہ چال چلی ہے تو اللہ کی قسم اس بار میرے انتقام کی شکل بدلی ہوئی ہوگی۔ میری آنکھیں خون اگلتی رہیں۔ احتشام عسکری نے تہذیب کو قتل کر دیا۔ وہ سب اس کی جان کے در پہ تھے، لیکن میں نے ان کو منع کر دیا، صرف اس خیال کے تحت کہ وہ دل جلا تھا، غم رسیدہ تھا۔ لیکن اگر وہ سازشی ہے تو وقت گزرتا رہا۔ بوڈ سے دوسرے دن ملاقات ہوئی تھی۔ وہ ہاسپٹل سے نکل آیا تھا۔ اس نے کہا، چیف، میں نے احتشام عسکری کے بارے میں معلومات حاصل کر لی ہیں۔ کیا رپورٹ ہے بوڈ؟ وہ شتیلا کیمپ ہی کا باسی ہے، لیکن چیف،
मुनीबा का कोई वजूद नहीं। उसके बहुत से करीबी दोस्त भी मुनीबा के बारे में कुछ नहीं बता सके, बल्कि उसके बारे में कुछ और भी मालूम हुआ है। वो क्या? मैंने पूछा। वो उबाश फितरत का मालिक है। चोरी का इल्जाम भी लग चुका है उस पर। अक्सर होटलों और नाइट क्लबों में देखा जाता है। खास बात यह है चीफ के चंद रोज कबल उसने अपने दोस्तों की एक शानदार दावत की थी, जिसमें उसने एक लंबी रकम खर्च की, जो बहरहाल एक मशकूक बात है। मैंने खुश होंठों को जबान से तर करते हुए बुढ़ को देखा। सबसे बड़ी बात यह है चीफ के मुनीबा का कोई सुराग नहीं मिलता। वो सिर्फ एक ख्याली किरदार है, गोया तुम उसकी तरफ से मशकूक हो। हाँ चीफ, 100%। तो कोई मशवरा दो, क्या करना चाहिए? बूढ़ मशवरा दे चीफ, बूढ़ ने अजीब से अंदाज में कहा। हाँ क्यों नहीं बूढ़, तुमने कहा था कि मैं तुम्हारा दस्त से रास्त हूँ चीफ, और किसी आजमाइश के मौके पर मुझे आजमाना, मैं तुम्हारे लिए बेहद कारआमद निकलूंगा। बिल्कुल कहा था चीफ, बिल्कुल कहा था। तो फिर इस वक्त मैं तुम्हारे मशवरों पर अमल करना चाहता हूँ। ये नई रोशनी तुम ही ने मुझे दिखाई है और अब तुम खुद ही इन हालात को संभालोगे। मेरा जहन इन दिनों माऊफ है। ये दूसरी बात है कि मैं अपने आप को संभाल लूँ तो एक बार फिर वही अली यार खान बन जाऊँ। अगर बुढ़ पर इतना ही भरोसा कर लिया है चीफ, तो बुढ़ अपनी जिंदगी की कीमत पर तुम्हारे इस एतमाद को ठेस नहीं पहुँचने देगा। मुझे कुछ घंटों की मोहलत दे दो चीफ, बस। मैंने बूढ़ को मोहलत दे दी थी। बूढ़ के इस इंकिशाफ ने एक बार फिर मेरे दिलो दिमाग को मजरूह कर दिया था और मैं बूढ़ की मालूमात की रोशनी में सोचने लगा था। दूसरी मुलाकात उसने मुझसे उसी शाम की और मेरे नज़दीक आ बैठा। चीफ, मैंने एक मंसूबा बनाया है, लेकिन